100-200 گاڑیاں آئی تھیں یہاں. اس کے بعد میں ہم گھر میں نہیں تھے, یہاں پہ لیڈیز اور بچے بچے تھے, تو آئے تو آتے آتے انہوں نے وہاں پہ گاڑیاں رکھی, وہاں پہ وہاں سے اترے. جب گاڑیوں سے تو توڑ پھوڑ شروع کر لی, جا کے یہاں پہ یہ کوٹھے ووٹھے سب گرا دیے. اگر ہمارے لیڈیز ویڈیز آئی تھی سامنے تو انہوں نے بولا کہ یہ کیا کر رہے ہو, تو ان کے ڈنڈے لے کے دوڑے ان کو مارنے لگے. ہم 100 سال پہلے سے یہاں ہی رہتے تھے, آج آ کر ہم پہ بہت ظلم کیا جاتا ہے. ہم تو نئے نہیں آئے کہیں کہ پاکستان سے تو نہیں آئے یہاں بسنے کے لیے. ہم آج ہمارے سردی کے موسم میں ہمارے بچوں کو ہمیں گھر سے نکالا دیا جاتا ہے, یہ ہم پر ظلم نہیں تو اور کیا ہے. ہم مطالبہ یہ کرتے ہیں یہاں سے کہ جن لوگوں نے یہ کیا ہے ان کے خلاف کاروائی, ان کے خلاف کاروائی. ہمارا مطالبہ یہاں آنے کا کوئی, ہم نے کوئی سیاست نہیں کرنا چاہتے. ان کو غریبوں کو ختم کرنا ہے, اس لیے میں اعلیٰ حکام سے یہ کہنا چاہتا ہوں, پہلے ان کے لیے قبریں کھودو, قبروں میں ڈالو, پھر دیکھو ان کے بچے, دیکھو چھوٹے چھوٹے یہ کہاں جائیں گے. ابھی